ریلوے پھاٹک کوٹ پنڈی داس روڈ پر تیز رفتار کوسٹر بجلی کے کھمبے سے ٹکرا گئی۔ حادثے میں کوسٹر میں سوار چار مسافر زخمی ہو گئے۔ ریسکیو شیخوپورہ کی امدادی ٹیم نے زخمیوں کو موقع پر طبی امداد فراہم کی۔ اطلاع کے مطابق تیز رفتار کوسٹر قلعہ ستار شاہ سے کوٹ پنڈی کی طرف جا رہی تھی کہ ریلوے پھاٹک پر گاڑی کا سٹیئرنگ فری ہونے کے باعث بجلی کے کھمبے سے ٹکرا گئی، جس سے کوسٹر میں سوار چار مسافر زخمی ہو گئے۔ ریسکیو اہلکاروں نے فوراً زخمیوں کو موقع پر طبی امداد فراہم کی۔ کیمرہ مین سرور کے ساتھ وسیم اسلم، راج نیوز، شیخوپورہ۔